تجل سے لگائے ہوئے ہیں لوح مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لوح مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لوح مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لوح مدینے کی مدینے کی لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. ارے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی سب اپنی کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں. ارے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. اور حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ حاضر و ناظر و حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ. ارے شکر پر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر بہت رے وہ کو چھپائے ہوئے ہیں. اور نام آنے سے آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلوں صدیق کی پوچھنے
کو یار ہزارہ بنگا تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں اور کیوں نہ پلڑا تیرے کیوں نہ پلڑا کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا باری ہو نصیب ارے اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں